بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج تین شوال المقرم 1436 ہجری میں اس ٹائم حرم رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوں مسجد نبوی اور قبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارتی غرض کے لیے. اس ٹائم میں مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حصے میں کھڑا ہوں جہاں پر خلافت عثمانی کے دور میں ترکوں نے جب مسجد نبوی کی تعمیر کی تھی تو یہاں پر مختلف اصحاب رسول خلفاء اور 12 ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے اسما خوبصورت نقش و نگار کے ساتھ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی دیوار میں درج کیے تھے. آج ہم 12 ائمہ علیہ السلام کے اسما کی ویڈیو بنا رہے ہیں تاکہ دیگر مومنین جو زیارت نہیں کر سکے وہ بھی ان اسما کی زیارت کر لیں. اس میں مسجد نبوی میں کھڑا ہوں, آپ دیکھ سکتے ہیں یہ سب سے پہلے یہ میں زوم کر رہا ہوں, یہ ہے امام علی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک امیر المومنین علی ابن ابی طالب. اس کے ساتھ ہی آپ دیکھ سکتے ہیں امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام کا ایسا مبارک ہے. آگے ہم چلتے ہیں. یہ مسجد نبوی ہے, اس میں ظہر کی نماز کی تیاری ہو رہی ہے. امام علی اور امام حسین کے سے مبارک بات تھوڑے فاصلے پر جا کر امام حسن مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک درج ہے جس میں آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں. اس میں واضح طور پر حسن علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک درج. اس کے بعد ہم دوسری سائڈ پر آتے ہیں. یہ اب آپ نام دیکھ رہے ہیں جس کو میں ابھی زوم کروں گا. یہ نام مبارک امام زین العابدین علیہ الصلوۃ والسلام کا ہے. امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کے نام کے ساتھ ہی امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک درج ہے. واضح طور پہ لکھا ہوا ہے جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام. اس کی دوسری طرف ہم آتے ہیں, یہاں پہ آپ گنبد خضرا کی بھی زیارت کر سکتے ہیں مومنین. یہ نام جس کو ہم زوم کر رہے ہیں یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آٹھویں امام امام رضا امام علی رضا علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک. اس حصے میں مختلف مقامات پر 6 ائمہ اہل بیت علیہم السلام 6 اماموں کے نام درج ہیں. اب دوسرے حصے میں چلتے ہیں جہاں پر باقی دیگر ائمہ کے اسماء درج ہیں. اس میں مسجد نبوی میں یہ صفائی ہو رہی ہے. ہم دوسرے حصے میں آ گئے ہیں. اس حصے میں دیوار کی ایک طرف 4 ائمہ اہل بیت علیہ السلام کے 12 ائموں میں سے نام درج ہیں جن کو ہم باری باری زوم کر کے دکھاتے ہیں. سب سے پہلے جس نام کو میں زوم کر رہا ہوں وہ ہے امام محمد باقر علیہ الصلوۃ والسلام, 5ویں امام کا نام مبارک. اس کے ساتھ ہی آپ دیکھ سکتے ہیں امام موسیٰ کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک ہے. اس کے ساتھ امام محمد تقی علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک ہے. امام تقی علیہ الصلوۃ والسلام کے نام مبارک کے ساتھ آپ دیکھ سکتے ہیں امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک ہے. اس طرف 4 ائمہ کے درج ہیں, باقی 2 رہ گئے ان کا دوسرے سائڈ پر ہے.
ये नाम जिसको मैं ज़ूम कर रहा हूँ, ये इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का नाम है मुबारक है। और इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम के नाम मुबारक के साथ आप देख सकते हैं आखिरी इमाम अल-हुज्जत इब्न अल-हसन इमाम मोहम्मद महदी अलैहिस्सलाम का नाम मुबारक दर्ज है। सलाम हो इन सब पर, सलाम हो आइमाए बैत अलैहिस्सलाम पर, सलाम हो वारिसान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, सलाम हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर। अल्लाह ताला से दुआ है कि वह हमको तालीमात मोहम्मद व आले मोहम्मद पर चलने की, उस पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए और अपनी हुज्जत का जल्द अज जल्द ज़हूर फरमाए, ताकि सही मानों में आले मोहम्मद की हुकूमत हुक्मरानी पूरी दुनिया में कायम हो सके। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद व अजल फरजहुम। अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी व अतूबु इलैह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।